جسٹس گلزار احمد سپریم کورٹ کے نئے چیف جسٹس نامزد، وزارت قانون نے سمری وزیر اعظم پر سال کر دی۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا 21 دسمبر کو ریٹائر ہو جائیں گے۔ نیا چیف جسٹس کون ہوگا؟ نامزدگی کی سمری وزیر اعظم کو بھجوا دی گئی ہے۔ وزارت قانون نے نئے چیف جسٹس کی نامزدگی کی سمری وزیر اعظم کو بھجوا دی ہے۔ جسٹس گلزار احمد کو نئے چیف جسٹس آف پاکستان نامزد کیا گیا ہے۔ جسٹس گلزار احمد سپریم کورٹ میں سینئر ترین جج ہیں۔ وزیر اعظم سمری صدر مملکت کو ارسال کریں گے۔ صدر مملکت کی منظوری کے بعد وزارت قانون نوٹیفیکیشن جاری کرے گا۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا 21 دسمبر کو ریٹائر ہو جائیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سردار شمیم 31 دسمبر کو ریٹائر ہوں گے، اور یکم جنوری 2020 کو سینئر ترین جج جسٹس مامون الرشید شیخ گورنر ہاؤس لاہور میں حلف اٹھائیں گے۔ ان کے ساتھ دوسرے جج جسٹس شاہد مبین بھی 31 دسمبر کو ہی ریٹائر ہوں گے۔